ایک ہے نماز نہ پڑھنا یعنی آمدن نماز چھوڑ. تو جب اللہ کی نماز چھوڑی جائے تو بعض ائمہ فرماتے ہیں وہ کافر ہو جاتا ہے. اور حضور کی ایک حدیث مبارک میں بھی ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر, جو آدمی جان بوجھ کے اس نماز چھوڑے وہ کافر. اس لیے وہ کہتے ہیں اب کافر ہو گیا تو اس کے باقی اعمال کیوں مقبول ہوں. لیکن ائمہ ثلاثہ جو ہے یعنی امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک فرماتے ہیں کہ وہ کافر تو نہیں ہوتا لیکن فاسق و فاجر ہو جاتا, اس لیے نماز نہ چھوڑا کرے. باقی جو کام اچھا کرو گے اس کا ثواب ملے گا.